السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، ہومیوپیتھ کی ایک دوائی جو ہے وہ کئی بیماریوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، یعنی اگر ایک دوائی ہے نا تو وہ ہو سکتا ہے 8-10 مرضوں کے لیے استعمال ہو۔ یہ دوائی جو ہے جو آپ کے سامنے ہے، ایسڈ فاس کے نام سے مشہور ہے، ایسڈ فاس فوریکم اس کو کہتے ہیں۔ تو یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ یہ جو اپنا وزن بڑھانا چاہتے ہیں تو یہ دوائی استعمال کریں، 15-15 قطرے دن میں 3 مرتبہ کھانے کے فوراً بعد، انشاءاللہ ایسے آپ کا وزن جو ہے بڑھ جائے گا، اور کسی قسم کا اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ یہ آپ یہی سمجھیں کہ جیسے قدرتی طور پر آپ کا وزن بڑھے گا، 1% بھی اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اور ویسے بھی یہ ٹانک ہے، اور ہومیوپیتھک میں ٹانک کے نام سے مشہور ہیں، لیکن انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو ایک شیشی سے 2 سے 3 کلو وزن بڑھ سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔